أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین و سامعین، آج کی شارٹ ویڈیو میں میں آپ کو مرغی کے مرض سے نجات کے لیے بہت ہی آسان وظیفہ آپ کو شیئر کروں گا. مزید طریقہ کار اور ویڈیو سٹارٹ کرنے سے پہلے چھوٹی سی گزارش کرتا ہوں کہ اگر ابھی تک آپ نے اس یوٹیوب چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہوا، جلدی سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو دبا دیں تاکہ ہماری ہر آنے والی ویڈیو نوٹیفیکیشن اپڈیٹ آپ تک سب سے پہلے بآسانی پہنچ رہے. مزید مسئلہ افزائی کے لیے ویڈیو لائک کریں اور اچھا سا پیارا سا کمنٹ کریں. جی، جس بھائی یا بہن یا بزرگ یا ماں کو مرغی کا مسئلہ ہو، مرغی کا دورہ پڑ جاتا ہو، بہت آسان وظیفہ ہے سورہ شمس. یہ قرآن پاک کے تیسرے پارے میں یہ سورت ہے. مزید میں ایک دو آیات آپ کو پڑھ کے سنا دیتا ہوں پہچان کے لیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. والشمس وضحاها والقمر اذا تلاها. یہ تیسویں پارے میں سورت ہے سورہ شمس. یہ بس ایک بار پڑھ کے آپ نے اس بھائی یا بہن یا بزرگ یا ماں جس کو مرغی کا مسئلہ ہے، مرغی کے دورے پڑتے ہیں، اس کے سیدھے کان میں آپ نے پھونک مار دینی ہے اور یہ بس ایک بار پڑھنی ہے. انشاءاللہ عزوجل مرغی کا جو اثر ہے وہ ختم ہو جائے گا. اور جن کو مرغی کا مسئلہ ہے، آئے دن دورہ پڑاتا ہے، آئے دن مرغی کا مسئلہ بنا رہتا ہے، تو یہ جو ہے عمل جو ہے 11 دن تک اس کو ریگولر کریں بغیر ناگے کے، تو انشاءاللہ عزوجل ان کے لیے بھی یہ مؤثر ثابت ہوگا. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک لیے اللہ حافظ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.